الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال الله تعالى: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال الله تعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. کتاب فطرت کے سرے ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا، کتاب فطرت کے سرے ورق پہ جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا، وجود لوح و قلم نہ ہوتا. نہ روح حق سے نقاب اٹھتا، نہ ظلمتوں سے حجاب ہٹتا. نہ روح حق سے نقاب اٹھتا، نہ ظلمتوں سے حجاب ہٹتا. فروغ بخش نگاہ عرفاں اگر چراغ حرم نہ ہوتا. یہ نہ ہو پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، یہ نہ ہو پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو. چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو. یہ نہ ہو ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو خم بھی نہ ہو. یہ نہ ہو ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو خم بھی نہ ہو. بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو. خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تبھی شامادہ اسی نام سے ہے. محترم حضرات اور حاضرین اجلاس، آپ کافی دیر سے علماء اعظام کے بیانات سے استفادہ فرما رہے ہیں. جلسہ سیرت النبی ہے. آقا دو جہاں، سرور کونین، تاجدار عرب و عجم، حبیب رب کائنات حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سننے اور سنانے کے لیے اس اجلاس کا انعقاد کیا گیا ہے. آپ کی شان میں نظر نگار اور نظم نگار دنیا کے اندر آئے اور اپنی تباہ آزمائی کر کے چلے گئے، لیکن آخر میں اپنی عاجزی، اپنے قصور اور کوتاہی کا اعتراف، جس کو شاعر نے کہا کہ تھکی ہے فکر رسا مدح باقی ہے، تھکی ہے فکر رسا مدح باقی ہے، قلم ہے آب لپا مدح باقی ہے، ورق تمام ہوا مدح باقی ہے، تمام عمر لکھا مدح باقی ہے. چونکہ وقت کافی ہو گیا اور ہمارے قابل قدر جناب حضرت مولانا تصدیق صاحب کا یہ حکم کہ وقت کی تنگی کی وجہ سے 15-20 منٹ کے اندر اپنی بات کو ختم کر دیا جائے تاکہ لوگ جائیں تو حشاش بشاش جائیں، اس لیے 15-20 منٹ کے اندر انشاءاللہ اپنی بات کو مکمل کر کے آپ سے رخصت ہو جاؤں گا. رب العالمین نے اپنے حبیب پاک حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر بھیجا، جن کی شان کو قرآن کریم کے اندر رحمت بیان کیا گیا کہ آپ کی شان رحمت للعالمین ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء میں ایک اسم ذاتی ہے،
जिसको अल्लाह के नाम से हम याद करते हैं और जानते हैं, ये अल्लाह का जाती नाम है और इसके अलावा अल्लाह के 99 नाम अस्माए हुस्ना जो कुरान करीम के अंशों में लिखे हुए हैं और इसके अलावा अल्लाह के बेशुमार नाम और अस्माए हुस्ना है, लेकिन उनमें तमाम में अफजल और बरतर जो मौसूफ बनने के लायक है वो सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह तबारक व तआला के इस नाम नामी के बाद जिस अस्माए हुस्ना में से जिस नाम को सबसे ज्यादा अहमियत हासिल है वो रहमान का नाम है, रहीम का नाम है, जो अल्लाह की सिफाती नाम है। अल्लाह ने अपने अल्लाह नाम के बाद कसरत के साथ रहमान और रहीम के साथ अपना जिक्र फरमाया। अगर बिस्मिल्लाह के अंदर तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह के बाद रहमान का तज़किरा, फिर अल्लाह की सिफाती नाम रहीम का तज़किरा। जब सूरह फातिहा शुरू होती है तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सबसे पहले अल्लाह का नाम का तज़किरा, फिर अल्लाह की सिफाती नाम रहमान और रहीम का तज़किरा और रहमानिर्रहीम। अल्लाह के अस्माए हुस्ना में सबसे मुकद्दम और सबसे अहमियत का हामिल नाम रहमान और रहीम है। वो अल्लाह जो रहीम है, वो अल्लाह जो रहमान है, जिसकी रहमत पे करा है, जिसकी रहमत पे पना है, जिसके करम का, जिसकी रहमत का और जिसकी मोहब्बत और मोहब्बत का कोई अंदाजा नहीं लगा सकता, उसी अल्लाह तबारक व तआला ने और उसी रहमान और रहीम ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस आलम के अंदर रहमतुल लिल आलमीन की शान के साथ भेजा और ऐसी रहमत आपको अता फरमाई जिसके असरात अजल से लेकर अबद तक थे, जिसके असरात आलमदीन है। वो रहमतुल लिल आलमीन जो नबी और रसूल अल्लाह ने हमें अता फरमाया, उसकी रहमत के आसार आलम अजल के अंदर, उसकी रहमत इस दुनिया के अंदर, उसकी रहमत आलम बरज़ख के अंदर, उसकी रहमत आलम आखिरत के अंदर और उसकी रहमत आलम जन्नत के अंदर आज जगह आए हो जहां हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत के आसार नुमाया तौर पर नजर आएंगे। जिस तरह अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत मकानों के साथ है, इसी तरह मकीनों के लिए भी आपकी रहमत आम है। जो जो जिस मकान के अंदर, जिस मकाम के अंदर, जिस खित्ते अर्ज़ के ऊपर आबाद है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का हिस्सा उसको जरूर मिला है। तमाम मखलूक को मिला है, नूरानी मखलूक को मिला, इस हाकी मखलूक को मिला, इस नारी मखलूक जिन्नात को मिला और जमीन पर रेंगने वाले कीड़े मकोड़े, जमीन पर चलने वाले परिंद और फजाओं में उड़ने वाले परिंद, तमाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने हबीब पाक रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत का हिस्सा उसका असर अता फरमाया है। क्यों ना हो, जब अल्लाह रहमान और रहीम है और उसकी रहमत बेपना और बेकरार है, वो इतना रहमान और रहीम के एक मर्तबा एक कस्बे के अंदर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक औरत को देखा जिसके अंदर उसका बच्चा उससे बिछड़ गया। जो शीर खार और दूध पीला बच्चा था वो उस मैदान के अंदर अपने बच्चे को तलाश कर रही है, हैरान और परेशान है, सरगर्दा है, कभी इधर दौड़ती है, कभी इधर दौड़ती है, चलते चलते दौड़ते दौड़ते अगर उसको कोई बच्चा नजर आता इस आलम में क्या उसके पिस्तानों से दूर बह रहा था, ममता की मांग का जोश मार रही थी। जो बच्चा उसको नजर आता उस बच्चे को उठाती, अपने सीने से लगाती और उसको दूध पिला दी। सहाबाए किराम ये मंजर देख रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मंजर देख रहे हैं। आकाए दो जहां ने अपने जानिसार सहाबाए किराम से फरमाया, क्या तुम्हें इस औरत की मोहब्बत से जो इसके बच्चे के लिए है तुम्हें ताज्जुब नहीं होता? ये माँ अपने
बच्चे से किस कदर मोहब्बत करती है, किस कदर प्यार करती है, इसके दिल के अंदर अपनी बच्चे के लिए ममता का और प्यार का और मोहब्बत का एक दरिया मौसर है जिसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकता। क्या तुम्हें इससे ताज्जुब नहीं होता? सहाबाए किराम फरमान करते हैं कि अल्लाह के रसूल, यकीनन ताज्जुब होता है कि ये माँ अपने बच्चे से किस कदर मोहब्बत करती है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जितनी ये माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है, अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से इससे ज्यादा मोहब्बत करता है। वो इतना रहमान और रहीम है। अब जाहिर है अपने बंदों पर जब बेपना मोहब्बत, बेपना रहमत, तो उसी रहमत के नतीजे में और उसी रहमत के असर से अल्लाह ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा रहमत वाला बनाया होगा। एक सफर में है आप, एक औरत की गोद में बच्चा है, वो चूल्हा जला रही है, जब आग भड़कती है अपने बच्चे को पीछे लेकर हट जाती है, आग के शोले सब्र पड़ते हैं, फिर आग को जलाने की कोशिश करती है और उसके करीब हो जाती है, और जो जो आग के शोले भड़कते हैं उसकी तपिश और उसकी गर्मी उसके बच्चे को न पहुंच जाए इसलिए वो पीछे हट जाती है। थोड़ी देर के बाद वो आकाए तो जहां की खिदमत में हाजिर होती है और अर्ज करती है कि अल्लाह के रसूल, ये बताइए कि अल्लाह जल्ला जलालहु व अम्मा नवालहु माँ से ज्यादा अपने बंदों पर प्यार नहीं करता, मोहब्बत नहीं करता? क्या जितनी माँ अपने बच्चे पर मेहरबान है, रहीम और शफीक है, क्या इससे ज्यादा अल्लाह अपने बंदों पर मेहरबान नहीं है? आकाए दो जहां ने फरमाया कि यकीनन अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से इससे ज्यादा मोहब्बत करता है, इससे ज्यादा रहीम और करीम है। जितनी माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है और प्यार करती है, माँ कहती है ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई माँ भी अपने बच्चे को आग में जलाना पसंद नहीं करती। उसके कहने का मकसद ये था कि जब माँ अपने बच्चे से इस दर्जे प्यार करती है, वो मोहब्बत अल्लाह की मोहब्बत के मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती। जब माँ अपने बच्चे को आग में जलाना पसंद नहीं करती, तो अल्लाह तबारक व तआला किस तरह इतनी बेपनाह मोहब्बत और रहमत के होते हुए अपने बंदों को जहन्नम में डालना और जलाना किस तरह पसंद करेगा? तो वो और अर्ज करती है कि ऐ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई माँ भी अपने बच्चे को आग में जलाना पसंद नहीं करती, तो क्या अल्लाह तबारक व तआला बेपनाह रहमतों के बावजूद अपने बंदों को जहन्नम में चलाना और जहन्नम में डालना पसंद करेगा? हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सर को झुका लिया और जब आपने सर को उठाया तो आपकी आंखों से आंसू रवा दवा थे और आप रो रहे थे, और आपने फरमाया लिखत आमेज अंदाज में, यकीनन अल्लाह ताला अपने बंदों को जहन्नम में अजाब न देगा, लेकिन एक शर्त के साथ कि ये बंदे मैदाने महशर में अल्लाह से इस हालत में मुलाकात करें कि अल्लाह के साथ अल्लाह की जात और सिफात में किसी को शरीक करार न देते हो। जो अल्लाह से इस हालत में मैदाने महशर में मुलाकात करेगा, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत का और अपने करम का वहां मुजाहरा फरमाएगा और उसको जहन्नम का अजाब में मुबतला नहीं फरमाएगा। एक सहाबी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में चिड़िया और चिड़िया के बच्चों को अपनी चादर में लपेटे हुए लाए और आकर अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, ये बच्चे हैं चिड़िया के, ये गोरैया के, ये परिंदे हैं और उसके बच्चे, मैंने इन बच्चों को पकड़ा एक झुंड से, एक झाड़ी से, जब चिड़िया ने देखा तो चिड़िया इन बच्चों पर आकर चिमट गई और मैंने उसको भी अपनी चादर के अंदर लपेट लिया और आपकी खिदमत में लेकर आया। आपने कहा खोलो। चादर को जब हटाया और कपड़े को हटाया, वो परिंदा अपने बच्चों को छोड़कर उड़ना पसंद नहीं कर रहा था, अपने बच्चों से चिपटा हुआ था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस तरह ये परिंदा अपने चूजों से और अपने बच्चों से मोहब्बत करता है, अल्लाह तबारक व तआला इससे ज्यादा अपने बंदों से मोहब्बत करता है। और अल्लाह ने अपनी रहमत और अपनी मोहब्बत की वजह से हमें ऐसा नबी अता फरमाया जिसकी शान रहमतुल लिल आलमीन बयान की, जो रहमतों वाला है, जगह जगह कुरान करीम के अंदर आपकी रहमत की आयात
موجود ہے. احادیث شریفہ کے اندر آپ کی رحمت کے قصے, آپ کی رحمت کے واقعات اور آپ کی رحمت کے تذکرے سیرت کی کتابوں کے اندر ملیں گے. حیرت انگیز تذکرے, حیرت انگیز واقعات. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا کون رحمت والا ہوگا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت کو اگر بیان کیا جائے تو صرف رات ہی نہیں بلکہ پوری زندگی بھی ناکافی ہے. اور یہی کہے گا شاعر کہ تھکی ہے فکر رسا, تھکی ہے فکر رسا, مدہ باقی ہے, علم ہے آب لپا, مدہ باقی ہے, تمام برف تمام ہوا, مدہ باقی ہے, تمام عمر لکھا, مدہ باقی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اسی محبت اور اسی پیار اور اسی رحمت اور اسی شفقت کی بنا پر اپنے امت سے اور اللہ کے بندوں سے اور انسانوں سے, چاہے امت دعوت ہو, چاہے امت اجابت ہو, چاہے وہ لوگ ہو کہ جنہوں نے آپ کی دعوت کو قبول کیا ہے, چاہے وہ لوگ ہو جنہوں نے آپ کی دعوت کو قبول نہ کیا لیکن بے پناہ محبت کرتے تھے, آپ کی محبت تھی کہ آپ سفر میں ہیں تو امت کو یاد کرتے ہیں, آپ حضر میں ہیں تو امت یاد کرتے ہیں, دن کا اجالا ہے تو امت ہی کی فکر ہے, رات کا اندھیرا ہے تو امت کی فکر ہے, زمین پر تشریف فرما ہے تو امت کی فکر ہے, اور اگر عرش معلا پر پہنچے ہیں تو تب بھی امت کی فکر ہے اور امت کا تذکرہ ہے. کیسا رحمت للعالمین نبی عطا فرمایا اور کتنی محبت کرنے والا اور کتنا پیار کرنے والا اللہ تعالی نے اپنا حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہمارے لیے بھیجا. اور اللہ کا فضل کہ اللہ نے بن مانگے بن سوال کیے آپ کی امت میں ہم لوگوں کو پیدا فرمایا. وہ نبی ایسا رحمت للعالمین اور ایسی محبت کرنے والا اور ایسی رحمت والا ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں اس وقت تک جنت کے اندر نہیں جاؤں گا جب تک کہ اپنی امت کے ایک ایک فرد کو اللہ کی بارگاہ میں سفارش کر کے جنت کے اندر داخل نہیں کرواتا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ رات کی تنہائی ہے, آپ سجدے کے اندر ہیں, آنسوں سے آنسو روا دوا ہے اور آپ کی زبان مبارک پر اپنی امت کی فکر اور قرآن کریم کی تلاوت, قرآن کریم کی یہ آیت جاری ہے, ان تعذبہم فإنہم عباد وان تغفر لهم فإنک انت العزیز الحکیم. اے اللہ, اے دونوں جہاں کے پالنہار, اے بندوں کے خالق و مالک, میدان محشر کے مالک, اے تمام مختار, اے تمام اختیارات رکھنے والے اللہ, تمام جہانوں کے پالنے والے, تیری خدائی میں کوئی شریک نہیں, تیرے اختیارات میں کوئی دخیل نہیں, نہ دنیا کے اندر تیرے معاملے میں کوئی شریک ہے, نہ آخرت کے اندر تیرے معاملات میں کوئی شرکت رکھتا ہے. اگر تو عذاب دے گا تو اے اللہ تیرے بندے ہیں, تو مختار کل ہے, تجھے اختیارات کلی ہے, تو مالک ہے, یہ بندے تیرے مملوک ہیں, تو آقا ہے, یہ تیرے بندے تیرے غلام ہیں, تو جس طرح چاہے اپنی ملکیت کے اندر تصرف فرمائے, تیرے ہاتھ کو روکنے والا کوئی نہیں, تجھے روکنے والا کوئی نہیں, کوئی دخل اندازی کرنے والا کوئی نہیں, تیرے عذاب سے بچانے والا کوئی نہیں. ان تعذبہم فإنہم عباد, اے اللہ تیری شان ہے, تجھے زیب دیتا ہے, اگر تو تمام کو جہنم کے اندر داخل کر دے تیرے عدل کے عین مطابق ہے, اور اگر جنت کے اندر داخل کر دے تو یہ تیرا فضل ہوگا. ان تعذبہم فإنہم عباد, اے اللہ اگر تو عذاب دے گا تو تیرے یہ بندے تیرے غلام ہیں, کوئی تجھے روکنے والا نہیں. وإن تغفر لهم, لیکن اے اللہ اگر تو ان کو معاف فرما دے تو تو غالب ہے, حکمت والا ہے, یہ تیرا فضل ہوگا, تیرا کرم ہوگا, تیرا احسان ہوگا. اس آیت کو پڑھتے پڑھتے سجدے کی حالت میں پوری رات گزار دی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. یہ رحمت نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ امت کی فکر تھی جو رات کی تنہائی میں آپ امت کے لیے رو رہے ہیں اور جنت کے لیے سفارش کر رہے ہیں. مکے اور مدینے کا سفر ہے, درمیان میں ایک مقام آتا ہے, وہاں آپ قیام کرتے ہیں, سجدے کے دعا کرتے ہیں, سجدے کے اندر گر جاتے ہیں, لمبا سجدہ کیا, سجدے سے سر اٹھایا اور پھر اس کے بعد دعا کی ہے, پھر لمبا سجدہ
سجدہ کیا, سجدے سے سر اٹھایا, پھر دعا کی ہے اور پھر لمبے سجدہ کیا اور سجدے میں پڑے رہے. صحابہ کرام عرض کرتے ہیں, اے اللہ کے رسول, تین مرتبہ آپ نے دعائیں کی ہے, تین مرتبہ لمبا سجدہ کیا, حقیقت کیا ہے, واقعہ کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں, میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں دعا کرنے لگا, اے اللہ, اے پروردگار عالم, تو اپنی میری امت کو بخش دے, اپنے بندوں کو بخش دے, میری امت کو جنت کے اندر داخل فرما دے. جب میں نے اللہ کی بارگاہ میں یہ درخواست پیش کی, اللہ نے اختیار دے دیا کہ ایک سورس کو آپ اپنی سفارش کے ذریعے جنت کے اندر داخل کر سکتے ہو. میں شکرانے کے طور پر سجدے میں گر گیا اور دیر تک اللہ کا شکر ادا کرتا رہا. یہ ہے آپ کی رحمت اور امت سے یہ ہے محبت اور امت کی یہ ہے فکر اور یہ ہے جنت میں داخل کرنے کی دنیا کے اندر سفارش کرنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں اور دیر تک دعائیں فرماتے رہتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے وحی نازل فرمائی اور دوسرے ثلث کے بارے میں شفاعت کا حق دے دیا کہ آپ اپنی شفاعت کے ذریعے اور اپنی سفارش کے ذریعے دوسرے ثلث کو جنت کے اندر داخل کر سکتے ہیں. پھر میں سجدے کے اندر گر گیا اور اللہ کا شکر بجا لاتا رہا, اللہ کا شکر ادا کرتا رہا, اللہ کی تعریف و توصیف کرتا رہا, اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا رہا. اے اللہ, یہ تو تیرے بندے ہیں, جس طرح تو چاہے تصرف کر سکتا ہے, لیکن تو نے دوسرے ثلث کو بھی میری شفاعت کے ذریعے جنت میں داخل کرنے کا وعدہ فرما لیا. یہ تیرا فضل ہے, یہ تیرا کرم ہے, یہ تیرا احسان ہے, یہ تیری رحمت ہے. اس کے اوپر جتنا بھی میں شکر ادا کروں کم ہی کم ہے. پھر چین نہیں آتا, پھر بھی امت کی فکر ہے اور آپ تیسری مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھاتے ہیں اور تیسرے ثلث کے لیے آپ دعائیں کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی دعا کو قبول کرتا ہے اور فرماتا ہے, آپ تیسرے ثلث کو بھی اپنی شفاعت کے ذریعے جنت میں داخل کروا دیں. میں پھر جب سجدے کے اندر گر گیا اور شکرانے کے طور پر سجدے میں پڑا رہا اور اس شفاعت کا حق دیے جانے کی وجہ سے اللہ کا دیر تک شکر ادا کرتا رہا. یہ رحمت ہے, یہ محبت ہے, یہ آپ کی شفقت ہے, یہ کریمی ہے, یہ آپ کا احسان ہے اور سب اور امت سے یہ محبت ہے. ایک طرف تو آقا دو جہاں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فکر امت کے لیے, ایک طرف آپ کی محبت امت کے لیے, اور دوسری طرف ہم اپنے اعمال کو دیکھیں کہ آقا دو جہاں سے ہم کس درجے محبت کرتے ہیں. جب آپ عرش معلی پر پہنچے ہیں معراج کی رات میں اور وہاں اللہ جل جلالہ عبا نوالہ نے فرمایا, اے حبیب, تم میرے لیے کیا تحفہ لے کر آئے ہو؟ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں ہدیہ تحفہ پیش کیا, التحیات للہ والصلوات والطیبات, کہ میری تمام پاکیزہ عبادتیں, میری تمام بدنی عبادتیں, میری تمام مالی عبادتیں, اے اللہ, سب تیرے لیے ہیں, تیری رضا کے لیے, تیری خوشی کے لیے میں نے تمام عبادتیں انجام دی. تجھ سے محبت کے نتیجے میں دنیا کے اندر تمام عبادتیں انجام دیتا رہا, تمام عبادتوں کے اندر ریا کا شائبہ نہیں, دکھاوے کا ذرہ برابر شائبہ نہیں, شک اور شبہ نہیں. اے اللہ, اخلاص کے ساتھ میں تمام عبادتیں انجام دیتا رہا, میں تیری بارگاہ میں اپنی زندگی کی تمام عبادتیں بطور ہدیہ اور تحفے کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. اس کائنات کے اندر اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا عالم کوئی نہیں, سب سے آپ سے بڑا مخلص کوئی نہیں, آپ سے بڑا عارف کوئی نہیں, آپ سے زیادہ فکر آخرت رکھنے والا کوئی نہیں. آپ اس دنیا کے اندر, اس کائنات کے اندر اللہ کے بعد سب سے بڑے عالم. آپ کو تمام چیزوں, شریعت کی تمام چیزوں کا علم دے دیا گیا, آپ کو شریعت کے کچھ جزی جزی کا علم دے دیا گیا, آپ کو شریعت کی کلیات کا علم دے دیا گیا. احکام شرعیہ میں سے ایک جزی اور ایک ذرہ برابر آپ سے پوشیدہ نہیں, اور اگر تمام نورانی, تمام ناری اور تمام انبیاء اکرام اور تمام خاکی مخلوق کے علوم کا میرے آقا کے علم سے موازنہ کیا جائے تو وہی نسبت ہوگی جس طرح ایک سمندر کے قطرے سے نسبت, یا قطرے کو سمندر سے نسبت, جس طرح ایک قطرے
کہ سمندر کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں. اسی طرح تمام انبیاء کرام, تمام مخلوق کے, تمام فرشتوں کے اور تمام جنات کے علوم کو اگر میرے آقا کے مقابلے میں رکھا جائے, میرے آقا کے علم کے مقابلے میں قدرے کے برابر بھی حیثیت نہیں رکھتے. اور جتنا علم ہوگا اسی درجے کی معرفت ہوگی. اس لیے میرے آقا تمام سے زیادہ اللہ کی معرفت رکھنے والے, اور میرے آقا ایسے معرفت رکھنے والے کہ آپ کی جوتیوں کی برکت سے اور آپ کے فیض آپ کے صحبت کے نتیجے میں اور فیض صحبت کی وجہ سے بڑے بڑے عارفین, بڑے بڑے کاملین, بڑے بڑے شیخ المشائخ پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے دنیا کے نقشے کے اوپر انسانی زندگی کے اندر انقلاب برپا کر دیا اور گردشتہ راہ لوگوں کو صراط مستقیم پر گامزن کر دیا. بلکہ آپ کے صحابہ اکرام اور صحابہ اکرام کے بعد تابعین اور تبع تابعین اور اسی طرح ہوتے ہوئے بڑے بڑے ایسے اولیاء اکرام پیدا ہوئے, جیسا کہ ہمارے ہندوستان کے اندر سنجر کے رہنے والے مدینہ منورہ میں آتے ہیں, وہاں سے اللہ کے رسول نقشہ بتاتے ہیں اور خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کو ہندوستان بھیجتے ہیں. تو آپ ہی کی وجہ سے, آپ کے طفیل اور آپ کے صدقے میں, آپ کے اتباع سنت کے نتیجے میں اس ہندوستان کے اندر آتے ہیں. تو ایک سفر کے اندر ایک مسٹر آرنلڈ پریچنگ آف اسلام کے اندر لکھتا ہے کہ ایک ہی سفر کے اندر حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ پر نبے لاکھ غیر مسلموں نے اسلام کو قبول کیا ہے. اللہ نے کیسا مقام عطا فرمایا ہے. آپ ہی کی برکت سے اور آپ ہی کی جوتیوں کے صدقے میں شیخ المشائخ, اولیاء کرام, بزرگان دین, ائمہ مجتہدین, محدثین اور مفسرین اس دنیا کے اندر پیدا ہوئے ہیں جنہوں نے انسانی زندگی کے اندر انقلاب برپا کر دیا ہے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ آپ سے بڑا عارف کوئی نہیں, آپ سے بڑا عالم کوئی نہیں. اور جتنا علم ہوگا اس درجے کی معرفت ہوگی, اور جتنی معرفت ہوگی اسی درجے کی اللہ کی عبادت ہوگی. جتنی معرفت ہوگی اسی اخلاص کے ساتھ اللہ کی عبادت کرے گا. اس لیے آپ سے بڑا اس کائنات کے اندر مخلص بھی کوئی نہیں ہے. اتنی اس درجے اخلاص کے ساتھ اللہ کی آپ نے عبادت کی کہ آپ کی زندگی کا ایک سجدہ اگر تمام مخلوق کی عبادتوں کو ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے اور میرے آقا کی زندگی کا ایک سجدہ ترازو کے دوسرے پلے میں رکھا جائے تو تمام مخلوق کی عبادتوں کے مقابلے میں میرے آقا کی زندگی کا ایک سجدہ بھاری پڑ جائے گا. اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا. تو اللہ کی بارگاہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کیا, اے اللہ, التحیات للہ والصلوات والطیبات, میں اپنی تمام پاکیزہ عبادتیں, بدنی عبادتیں, مالی عبادتیں تمام تیری خدمت کے اندر لے کر آیا ہوں, یہ ہدیہ اور تحفہ پیش کرتا ہوں. اللہ نے فرمایا, السلام علیک ایھا النبی, السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگوں کو دھوکہ دیا جائے گا. علیک کاف خطاب کی ضمیر ہے. جب سامنے آمنے سامنے ہوتے ہیں تو کاف ضمیر خطاب کی استعمال کی جاتی ہے. اگر ہم ایک دوسرے کو سلام کریں گے تو کہیں گا السلام علیکم, تمہارے اوپر سلام ہو. جو موجود نہیں ہوگا اس کو کہیں گے السلام علیہ, اس کے اوپر سلامتی ہو. کسی نے کسی کے لیے سلام بھیجا کہ بھائی آپ وہاں جا رہے ہیں بکر پوری, مولانا تصدیق صاحب سے میرا سلام کہہ دینا. وہ جب آ کر ان سے کہے گا کہ مولانا منور صاحب نے آپ کی خدمت میں سلام عرض کیا ہے تو مولانا تصدیق صاحب کہیں گے السلام علیہ وعلیکم السلام. علیہ ان کے اوپر بھی اور تمہارے اوپر بھی سلام ہو. تو حاضر یہ خائف کے لیے جو سامنے موجود نہیں ہوتا اس کے لیے استعمال کی جاتی ہے, اور جو سامنے ہوتا ہے کا اور کن یہ خطاب کی ضمیر اور حاضر کی ضمیر استعمال کی جاتی ہے. اب ایک سوال پیدا یہاں ہوگا اور کیا جاتا ہے کہ آپ کی خدمت میں سلام پیش کیا جائے تو کہا جائے السلام علیکا, السلام علیکا یا رسول اللہ, السلام علیکا یا حبیب اللہ. تو غور سے سن لیں اور اپنے دل و دماغ کے اندر اس کو محفوظ کر لیں. ایک کاف کی ضمیر ہے اور ایک ہے ہو ضمیر. کاف آمنے سامنے والے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اللہ کے سامنے آقائے دو جہاں اور آقائے دو جہاں کے سامنے
جل جلالہ کی تجلیات اور اللہ کا نور ہے جو اللہ کی ذات ہے جو اس کی شایہ نشان ہے, ہم اس کی کیفیت کو نہیں جاتے. اللہ کے حبیب نے اپنے اللہ کو دیکھا ہے, اس دیکھنے کی کیفیت کیا ہے یہ اللہ اور اللہ کے حبیب کے سپرد کر دیا جائے, آمنے سامنے ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا السلام علیکا ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, آپ کے اوپر سلامتی ہو اے نبی, اللہ کی رحمتیں ہو, اللہ کی برکتیں ہو. اور یہ التحیات پھر نماز کے اندر مشروع قرار دے دیا گیا. اب یہ آپ کے دل و دماغ کے اندر بٹھانے کی کوشش کی جاتی ہے. اللہ کے نبی تو اس دنیا سے تشریف لے گئے, جب سامنے موجود رہی ہم نماز پڑھتے ہیں تو پھر کیوں کہتے ہیں السلام علیکہ ایوہ النبی و رحمت اللہ وبرکاتہ؟ جب نماز میں اس طرح پڑھتے ہیں تو خارج نماز میں بھی اسی طرح درود و سلام پڑھنا چاہیے. تو سن لیجئے, یہ اللہ کا کلام ہے. اللہ نے اپنے حبیب کے لیے سات و آسمان کے اوپر فرمایا السلام علیکہ ایوہ النبی, جب یہ اللہ کا کلام ہے. قرآن کریم بھی اللہ کا کلام, یہ بھی اللہ کا کلام. قرآن کریم کے اندر اللہ نے اپنے نبی کے لیے فرمایا کہیں یا ایوہ النبی, یا ایوہ النبی, اس طرح یا ایوہ الرسول, اے رسول, اے نبی. اور خطاب کے ذریعے اللہ تعالی نے اپنے حبیب کو مخاطب کیا ہے. جس طرح قرآن کریم آپ دنیا کے اندر ہمیں دے کر چلے گئے اور اس دنیا سے رخصت ہو گئے, لیکن وہ قرآن کریم کی آیت جس میں آپ کو خطاب کے ذریعے مخاطب کیا گیا ہے اس کے اندر کوئی تغیر کرنا جائز نہیں. اسی طرح السلام علیکہ ایوہ النبی یہ بھی اللہ کا کلام ہے, اگر نماز میں پڑھیں گے تو اسی طرح کریں گے, اس کو بدلنا جائز نہیں. اور اب صلاۃ و سلام پڑھنے کے دو طریقے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں طریقے بتا دیے. ایک طریقہ روزہ اقدس پر پڑھنے کا, اور ایک وہ طریقہ جب آدمی دور ہو. چونکہ آپ روزہ اقدس میں بقید حیات ہیں, آپ زندہ ہیں, اور دنیا سے زیادہ کامل ترین زندگی آپ کی روزہ اقدس کے اندر ہے, اس لیے جب ہم روزہ اقدس پر حاضر ہوں تو ہم پڑھیں گے السلام علیکہ یا حبیب اللہ, السلام علیکہ یا خیر خلق اللہ, السلام علیکہ یا رسول اللہ, السلام علیکہ یا نبی اللہ, السلام علیکہ یا خیر البلیہ, السلام علیکہ یا رسول اللہ. ہم آمنے سامنے سمجھتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ آپ ہمارے صلوات و سلام کو سنتے ہیں, آپ موجود ہیں, بقید حیات ہیں. اور جب دور ہونے ہیں تو چونکہ آپ ہمارے سامنے موجود نہیں اس لیے ہم درود پڑھیں گے اللہم صلی علی سیدنا محمد. جب اس میں ظاہر استعمال کیا جاتا ہے وہ غائب کے حکم میں ہوتا ہے, یا کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو تمام محدثین نے جب حدیث نقل کی ہے اور بیان کی ہے قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہاں علیہ کا نہیں کہا. تمام محدثین نے غائب کی ضمیر استعمال کی ہے. اور جب ہم دور سے پڑھتے ہیں تو فرشتوں کی ایک جماعت ہے, وہ درود و سلام روزہ اقدس میں آپ کی خدمت میں ہماری طرف سے پیش کرتی ہے اور نام بنام بتاتی ہے کہ اے اللہ کے نبی فلاں امتی فلاں کا بیٹا ہے, فلاں علاقے سے تعلق رکھتا ہے, فلاں خاندان سے تعلق رکھتا ہے, آپ کی خدمت میں یہ درود و سلام کا ہدیہ و نذرانہ پیش کرتا. تو دونوں صلوات و سلام کے طریقے الگ, غائب رہنے میں الگ, اور آپ کے روزے اقدس پر حاضر ہوں گے تب بیٹھ کر پڑھو, کھڑے ہو کر پڑھو, لیٹ کر پڑھو, جس طرح چاہو. شریعت میں کوئی پابند نہیں بنایا ہے. ہم بیٹھ کر پڑھتے ہیں نمازوں میں پڑھتے ہیں, ہم جب کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں نماز جنازہ میں پڑھتے ہیں, اور اپنی مجلسوں میں پڑھتے ہیں جس حالت میں اللہ سہولت دیتا ہے اس حالت میں پڑھتے ہیں. جب ہم دور ہوتے ہیں ہندوستان میں تو غائب کے ساتھ پڑھتے ہیں, فرشتے درود و سلام پہنچاتے ہیں, اور جب اللہ ہمیں حاضری کی سعادت عطا فرماتا ہے تو ہم آپ کو زندہ تصور کرتے ہوئے عقیدہ رکھتے ہوئے اور یہ عقیدہ رکھتے ہوئے کہ آپ ہمارا درود و سلام سن رہے ہیں السلام و سلام علیکہ یا رسول اللہ کے ذریعے پڑھتے ہیں. بہرحال تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یاد فرمایا آسمانوں پر, کس طرح جب آپ نے یہ اپنی عبادتوں کا ہدیہ پیش کیا تو اللہ نے فرمایا السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, میرے آقا کتنی محبت کرتے ہیں, کیسے رحمت للعالمین ہے, کیسی اعلیٰ اور بالا
اس طرح کسی کو میسر ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی اپنی امت کو فراموش نہیں فرمایا، اپنی رحمت کا وہاں بھی مظاہرہ فرمایا، اپنی محبت کا وہاں بھی اظہار فرمایا، اور آپ نے فرمایا اے اللہ جو تو میرے اوپر سلامتی اور جو رحمتیں اور برکتیں بھیج رہا ہے اور میرے اوپر نازل فرما رہا ہے، میری امت کو بھی اس میں شامل فرما لے، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اے اللہ ہمارے اوپر بھی سلامتی ہو لیکن میری امت کے نیک بندوں کے اوپر بھی سلامتی ہو۔ آپ حضر میں یاد رکھتے ہیں، سفر میں یاد رکھتے ہیں، راتوں میں یاد رکھتے ہیں، دن میں یاد رکھتے ہیں، آپ زمین پر یاد رکھتے ہیں، آسمانوں پر یاد رکھتے ہیں، آپ کس درجے محبت کرتے ہیں۔ اب ہمارا کیا فرض منصبی ہے کہ ہم قائد و جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس درجے ہم سے محبت فرمائی، اب امت کے اوپر بھی حق ہے کہ ہم بھی اس سے زیادہ آپ سے محبت کریں۔ اور محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اس کی اطاعت اور فرما برداری کرتا ہے۔ اگر واقعی ہم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے ہیں تو آپ کی سنتوں کی اتباع اور پیروی کریں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔